अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी के बारे में। नया कानून लाने की कोशिश की जा रही है और वो कानून क्या है, किस तरह से इफेक्ट करेगा इमिग्रेंट्स को, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन और यूके प्राइम मिनिस्टर्स की मुलाकात होने जा रही है, इसमें क्या चीजें मुतवक्के हैं, क्या नए कवानीन कुछ मुआहदे आ सकते हैं दोनों ममालिक के दरमियान, इस पे बात करूंगा। वालदैन के लिए नए कानून में एक अहम फायदा, इस पे डिटेल से बात करूंगा। वालदैन किस तरह से फायदा उठा सकते हैं। जो रिसेंटली नया कानून जो है वो स्पेन ने लॉन्च किया नेशनल लेवल पे, उससे आपने किस तरह फायदा उठाना है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद इंग्रेसो मिनिमम विताल के बारे में काफी अहम कुछ अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मालूमात हैं, बहुत सारी हमारी जो फैमिलीज हैं, कुछ लोग हैं, दोस्त हैं जिनके कमेंट आते हैं, जिनको काफी गलत फहमी है, उसको दूर करने की कोशिश करूंगा और किस तरह से बताऊंगा कि आपने इंग्रेसो मिनिमम विताल अप्लाई करनी है, कौन लाजमी तौर पे करें, जिनको लाजमी तौर पे इंग्रेसो मिनिमम विताल मिलने के चांसेस हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक मिलेंगे जिसपे आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। स्पेन नेशनलिटी के नए कानून को लाने की जो कोशिश की गई है, इसका लिंक नंबर 1 और स्पेन और यूके के प्राइम मिनिस्टर के दरमियान जो मुलाकात होने जा रही है, इसका लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं स्पेन नेशनलिटी के बारे में। नया कानून जो लाने की कोशिश की जा रही है और एक मरतबा उन्होंने अटेम्प्ट की है जो कि नाकाम हुई है, और दोबारा से वो जो है वो तैयारी कर रहे हैं इस कानून को लाने के लिए। असल में आपको पता है कि वोक्स पार्टी ने काफी ज्यादा कोशिश की कि 10 साल की बजाय 15 साल का कानून लाया जाए, लेकिन जो पॉपुलर पार्टी है और पिसोए है और जो बाकी बड़ी जमातें हैं जो कि वोक्स के मुकाबले में बहुत बड़ी जमातें हैं, उन्होंने इसकी मुखालफत की और वोक्स को बिल्कुल भी जो है वो इस पे कामयाब नहीं होने दिया। उसके बाद उन्होंने नए हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू किए। अभी तक अगर इमिग्रेशन ओपन नहीं हो सकी तो उसमें बहुत बड़ा किरदार वोक्स पार्टी का भी है, लेकिन अब उन्होंने, क्योंकि बाकी महाजों में उनको नाकामी का सामना करना पड़ा है सवाए जो ओपन इमिग्रेशन है इसके, तो अब उन्होंने एक नया हथकंडा ये इस्तेमाल करना शुरू किया है कि जो क्रिमिनल्स हैं, जो इमिग्रेंट्स ने किसी वक्त भी यहाँ पे स्पेन में या अपनी होम कंट्री में जो है वो किसी तरह का भी क्राइम किया है और उसका कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो पहले उस जुर्म की वजह से कैरेक्टर सर्टिफिकेट पे तमाम चीजें दर्ज थी और बाद में क्लियर करवा के उस दलितों को जो है वो सर्टिफिकेट इशू करवाया गया है। अगर वो इस वक्त सर्टिफिकेट क्लीन का इशू करवा भी लेता है और ले भी आता है और इमिग्रेशन के लिए या नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर भी देता है, तो उसको कम से कम नेशनलिटी ना दी जाए, यानी कि उसको स्पेनिश स्टेटस ना मिले। ये उन्होंने एक अटेम्प्ट में कोशिश की है जो कि पहली उनकी नाकाम हुई है। इसमें नाकामी की वजह क्या थी? इसमें नाकामी की वजह ये थी कि खुद पेपे जो पॉपुलर पार्टी है उन्होंने भी इसकी हमायत नहीं की। अगर वो इसकी हमायत करते, प्लस वोक्स पार्टी करती और चंद और मेंबरान इसकी जो है वो करते, तो फिर ये बिल जो है वो पास हो सकता था। इसके अगेंस्ट जो है पिसोए के और उसके इत्तेहादी जमातों ने 100% मुखालफत की। पॉपुलर पार्टी ने भी इसकी हमायत नहीं की, सिर्फ वोक्स पार्टी जो थी और चंद और मेंबरान उन्होंने इसकी हमायत की। इस अटेम्प्ट के बाद अब वोक्स पार्टी का कहना है कि वो दोबारा से अटेम्प्ट करेंगे और हम नेशनलिटी का जो कानून है उसको तब्दील करने की 100% कोशिश करेंगे, ऐसा कहना है वोक्स का। अब नीचे जो मैं लिंक आपको दे रहा हूं उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको मजीद इस चीज की समझ आ जाएगी और वहां पे आप रीड ये तमाम चीजें कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन और यूके के प्राइम मिनिस्टर्स की अहम मुलाकात होने जा रही है। इसका टाइम टेबल जो है वो मुकर्रर कर लिया गया है। 3 सितंबर 2025 को ये लंदन में होगी और वहां पे जो स्पेन के प्राइम मिनिस्टर है वो वहां पे जाएंगे। जो सरकारी रहायशगाह है प्राइम मिनिस्टर की यूके की डोइंगटन स्ट्रीट में है, जो वहां पे इनकी मुलाकात होगी और वहां पे कुछ अहम मुआहदे भी मुतवक्के हैं और कुछ अहम बातें भी मुतवक्के हैं। वहां से कुछ अहम खबरें आ सकती हैं। आपको पता है कि स्पेन हमेशा चाहता है कि यूरोपीय यूनियन से बाहर निकल के इंग्लैंड के साथ इंडिविजुअली स्पेन और यूके के दरमियान मुआहदे हों।
اسپین ہی تھا جس نے سب سے پہلے یوتھ موبلٹی پروگرام کی یوکے کے ساتھ 1 to 1 ملاقات کی تھی اور کہا تھا کہ اسپین اور یوکے کے درمیان یوتھ موبلٹی پروگرام طے ہو جانا چاہیے۔ بعد میں پھر یوکے کی طرف سے اس کا جواب یہ آیا کہ ہم یورپی یونین کے ساتھ تمام کنٹریز کے لیے اس طرح کے معاملات کریں گے تاکہ اسپین بھی اس میں انٹر ہو جائے، یعنی کہ اگر یورپی یونین کے ساتھ معاہدہ ہو جائے گا تو اسپین آٹومیٹکلی اس معاہدے کا حصہ ہوگا۔ لیکن اب دوبارہ سے جبرالٹر کو لے کے اور باقی معاملات کے لیے جو اسپین کے پرائم منسٹر ہیں ان کی ملاقات طے پائی ہے یوکے کے پرائم منسٹر کے ساتھ۔ اس میں کچھ امیگرینٹس کے اور کچھ دوسرے معاملات میں بات چیت ہو سکتی ہے، اس میں کچھ ایسے معاہدے ہو سکتے ہیں کہ جو اسپین نیشنلز کے لیے وہاں پہ راستے کھولیں، وہاں پہ سیٹلمنٹ کے لیے کام کرنے کے لیے اور وہاں کے لوگوں کے لیے اسپین میں آنے کی راہ ہموار ہو، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو اسپین جو برٹش لوگ ہیں ان کی اگر فیوریٹ ڈیسٹینیشن ان میں سے ایک اسپین بھی ہے، اور یہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں آلریڈی یوکے کے لوگ جو ہیں وہ آباد ہیں اور انہوں نے پراپرٹیز خریدی ہوئی ہیں۔ اس وجہ سے یہ کافی اہم ملاقات سمجھی جا رہی ہے۔ اس پہ جو بھی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لنک نیچے موجود ہے، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں والدین کے لیے نئے قانون میں ایک اہم فائدہ جس سے لازمی طور پہ آپ کو بھی فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ کو پتا ہے کہ یورپی یونین نے ایک ٹارگٹ دیا تھا اسپین کو کہ وہ پترنی داد اور مترنی داد کے جو عرصہ ہے اس کو بڑھائے، جو پہلے آپ کو پتا ہے کہ 10 ہفتے، پھر 12 ہفتے، پھر 16 ہفتے اور بعد میں 18 ہفتے اور 17 ہفتے تک جو ہے وہ اب کر دیے گئے ہیں۔ اصل میں یہ تمام ٹائم پیریڈ کے بارے میں یورپی یونین نے کیوں اصرار کیا تھا؟ اس کی وجہ یہ کہ یورپی یونین کا ایک سٹینڈرڈ ہے جو مترنی داد اور پترنی داد کے لیے ہے، وہ انہوں نے مقرر کیا ہے۔ جو بھی ممبر کنٹری ہے خاص طور پہ شنجن یا یورپی یونین کی، ان کو لازمی طور پہ ان قوانین پہ عمل پیرا ہونا ہے۔ اس وجہ سے اسپین پہ کافی زیادہ جو ہے وہ دباؤ تھا اور اس پہ اس کو کچھ عدالتوں کی طرف سے، یورپی یونین کی جو عدالتیں ان کی طرف سے جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ اب اسپین نے جو ہے وہ اچانک سے ان تمام قوانین کو رائج کر دیا ہے۔ اب یہاں پہ جو ٹرکی چیز ہے وہ آپ نے سمجھنی ہے۔ جو والدین یہ سمجھتے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت جو ہمیں ہالیڈیز ملیں گی پلس ہماری سیلری ملے گی، یہ وہ قوانین پاس ہوا ہے، ایسے نہیں ہے، یہ قوانین وہ پاس نہیں ہوئے، بلکہ اس میں کچھ رعایت رکھی گئی ہے جس سے آپ نے فائدہ اٹھانا ہے۔ اس میں رعایت یہ رکھی گئی ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے 0 سے لے کے 8 سال کی عمر کے درمیان جو والدین ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یعنی کہ ایک بچہ جو ہے وہ اگر پیدا ہوتا ہے آج، وہ 8 سال کی جب تک عمر کو نہیں پہنچتا تو آپ پترنی داد مترنی داد لے سکتے ہیں۔ اب وہ لوگ جن کے بچے جو ہیں وہ آج سے 6 سال پہلے جو ہے وہ پیدا ہوئے ہیں، 5 سال پہلے پیدا ہوئے ہیں، ایون اگر 7 سال بھی پہلے پیدا ہوئے ہیں، 7.5 سال پہلے بھی پیدا ہوئے ہیں، تو وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وہ پترنی داد جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر والدہ کام کرتی رہی ہے یا کر رہی ہے تو وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ 100% آپ کو ہالیڈیز پلس جو ہے وہ سیلری نہیں ملے گی، لیکن اس میں بہت سارا جو ہفتے ہیں جس میں 2 مہینے 3 مہینے اس طرح کر کے آپ کو مل سکتے ہیں بمئی سیلری۔ آپ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر ایک بچہ ہے، 2 ہیں، 3 ہیں، جتنے 8 سال سے کم عمر کے بچے ہیں ان کا انڈیویجولی آپ یہ بینیفٹ اپلائی کر کے انس کے دفتر تمام معلومات لینے کے بعد کر سکتے ہیں۔ انس کا دفتر جو ہے وہ آپ کے جو بھی قریب ترین ہے وہاں سے انفارمیشن کا سیتا لے کے وہاں سے انفارمیشن کر کے وہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن یہ کنفرم ہے کہ اس پہ آپ بینیفٹ لے سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگریسو منیمم ویتال کی۔ اس میں آپ نے چند ایک چیزیں بہت زیادہ جو ہے وہ ضروری ذہن میں رکھنی ہے۔ نمبر 1 تو یہ کہ آپ کا لیگل سٹیٹس اسپین میں ہونا چاہیے۔ نمبر 2 جس جگہ سے آپ اپلائی کر رہے ہیں وہاں پہ کم سے کم 1 سال کی آپ کی پدرونامہ تو چلی ہونی چاہیے۔ تیسرے نمبر پہ کنویوینسیا آپ کی فیملی کی ہو، باہر کا کوئی بھی ممبر آپ کی پدرونہ منتوں میں شامل ہوگا تو آپ کے لیے پرابلم ہوگی، آپ کی انگریسو منیمم ویتال پاس نہیں ہوگی۔ ان چیزوں کا آپ نے سب سے پہلے خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں اور آپ کا وائف یا آپ کا ہسبینڈ کام نہیں کر رہے، اگر آپ کے پاس ترخیصہ نمروسہ ہے، خواص اسپیسیال ہے یا خنرال ہے تب بھی، اور اگر آپ کی انکم کم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا گزر بسر جو ہے وہ صحیح طور پہ نہیں ہو سکتا یا ہو رہا، تو لازمی طور پہ آپ کو انگریسو منیمم ویتال جو ہے وہ اپلائی کرنی چاہیے۔ انگریسو منیمم ویتال جن کے پاس ترخیصہ نمروسہ ہے، کوئی بھی ہے، 3 بچے ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں،
لازمی طور پہ انگریز وطال اپلائی کریں. اور اگر پارٹنرز میں سے صرف ایک کام کر رہا ہے، دوسرا خامد یا بیوی کام نہیں کر رہی، تو پھر آپ کے 100% چانس ہے کہ آپ کو انگریز وطال لازمی طور پہ ملے گی. اس وجہ سے ٹائم ضائع کرنے کی بجائے آپ کو لازمی طور پہ انگریز وطال اپلائی کرنی چاہیے. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.